حضرات، اس وقت ہماری یہ محفل کے ناظم جناب زاہد کانپوری، جو کہ محتاج تعارف نہیں، ہم جاننا چاہتے ہیں ان کے بھی کچھ تاثرات شہزادی کے حوالے سے. میں عالم اسلام کے تمامی مسلمانوں سے ایک بات کہنا چاہتا ہوں کہ پوری دنیا کلمہ پڑھ رہی رسول کا، اور اس رسول کی اکلوتی بیٹی شہزادی کونین صدیقہ طاہرہ عذرا بتول، اور ان کے غلاموں کے روضے عالی شان بنے ہوئے ہیں، مگر شہزادی کا روضہ ویران ہے. اس سے بڑی شرم کی بات مسلمانوں کے لیے کچھ نہیں ہو سکتی ہے. پوری دنیا کے مسلمانوں کو یہ آواز بلند کرنی چاہیے کہ شہزادی کا روضہ جلد از جلد تعمیر ہو. اور میری یہ دعا بھی ہے، میں پوری دنیا کے مسلمانوں سے کہنا چاہتا ہوں کہ غلاموں کے روضے عالی شان بنے ہوئے ہیں، مگر شہزادی کا روضہ ویران ہے. وہ بھی رسول کی اکلوتی بیٹی، اگر رسول سے ذرا سی محبت ہے تو مسلمانوں کی غیرت کو جاگنا چاہیے.